أعوذ من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. يَا أَيُّهَا النَّبِيُّ إِذَا جَاءَكَ الْمُؤْمِنَاتُ يُبَايِعْنَكَ عَلَى أَنْ لَا يُشْرِكْنَ بِاللَّهِ شَيْئًا عَلَى أَنْ لَا يُشْرِكْنَ بِاللَّهِ شَيْئًا وَلَا يَسْرِقْنَ وَلَا يَزْنِينَ وَلَا يَقْتُلْنَ أَوْلَادَهُنَّ وَلَا يَأْتِينَ بِبُهْتَانٍ يَفْتَرِينَهُ بَيْنَ أَيْدِيهِنَّ وَأَرْجُلِهِنَّ وَلَا يَعْصِينَكَ فِي مَعْرُوفٍ فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا لَا تَتَوَلَّوْا قَوْمًا غَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ لَا تَتَوَلَّوْا قَوْمًا غَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ قَدْ يَئِسُوا مِنَ الْآخِرَةِ قَدْ يَئِسُوا مِنَ الْآخِرَةِ كَمَا يَئِسَ الْكُفَّارُ مِنْ أَصْحَابِ الْقُبُورِ. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، معزز سامعین حضرات،
سورۃ الممتحنہ کی تفسیر جاری ہے، اور کل جو آیت امتحان ہے آیت نمبر 10، اس کی تفسیر مکمل نہیں ہو سکی تھی. کل کا خلاصہ یہ ہے کہ مومن عورتیں اگر مکہ سے مدینہ آئیں تمہارے پاس اور اپنے ایمان اور اسلام کے قبول کرنے کا اظہار کریں تو ان کا امتحان لے لو کہ ان کا مدینہ آنا کس مقصد کے لیے ہے، اور یہ امتحان حلف کے ساتھ ہو. کیا وہ اپنے شوہروں سے ناراض ہو کر آئی ہیں، یا وہ صرف زمین کا تبادلہ چاہتی ہیں مکہ سے مدینہ آنے کے لیے، یا پھر ان کا مقصد کوئی دنیا کا مفاد ہے، اور یا پھر ان کے دلوں میں اللہ اور اس کے رسول کی واقعی محبت ہے، اور اگر وہ قسم دے دیں کہ وہ سچے اور پکے ایمان کے ساتھ آئی ہیں اور ان کے دل اللہ اور اس کے رسول کی محبت سے لبریز ہیں، تو پھر انہیں واپس مت لوٹاؤ بلکہ مدینہ میں رکھو. اور ساتھ ساتھ کچھ احکام اور، کہ اب وہ چونکہ مسلمان ہو چکی تو اپنے سابقہ شوہروں کے لیے وہ حلال نہیں جو کہ کافر ہیں، نہ وہ ان کے لیے حلال نہ یہ ان کے لیے حلال. اور ساتھ یہ کہا کہ جو ان کا خرچہ ہے مہر وغیرہ جو انہوں نے دیا ہو اپنی خاتون کو بیوی کو، وہ ان کو واپس لوٹا دو. اب وہ عورت جو مدینہ آ چکی، اس کے ساتھ کیا رویہ ہو سکتا ہے؟ قرآن نے اجازت دی کہ اس کے ساتھ تم نکاح کر سکتے، نکاح کی شروط کے ساتھ، جیسے ولی کا ہونا. اب اس کے اصل جو رشتہ دار تو ساتھ نہیں ہیں، تو اب جو اسلامی ریاست ہے وہ اس کی ولی ہے، اور اسی طرح حق مہر کا تعین، اور ساتھ ساتھ گواہوں کی موجودگی. تو جو بھی شرائط نکاح ہیں ان شرائط کے ساتھ ان سے نکاح کر لو. قرآن نے خاص طور پہ حق مہر دینے کی بات کی ہے، فرمایا کہ ولا جناح علیکم، اور کوئی حرج نہیں کوئی گناہ نہیں تم پر، ان تنکحوہن، کہ تم ان عورتوں سے نکاح کر لو. بس ایک شرط ہے، اذا آتیتموہن اجورہن، جب تم دے دو ان کو ان کے مہر، اگر حق مہر ادا کر دو تو ان سے نکاح کرنے میں کوئی گناہ نہیں، حرج نہیں ہے کوئی. حق مہر کی بات قرآن نے اس لیے کی کہ تم ان کے سابقہ شوہروں کو مال دے چکے ہو، جو انہوں نے حق مہر دیا اپنی بیوی کو وہ تم ان کو ادا کر چکے ہو، تو یہ نہ سمجھنا کہ وہ جو ادا کر دیا ہم نے وہ اس حق مہر سے آپ کو مستغنی کر دے گی. نہیں، وہ ذمہ داری آپ پر عائد اور قائم ہے جو آپ نے ان کے کافر شوہروں کو حق مہر وغیرہ دے دیا، وہ ان کا حق تھا جو آپ نے ادا کر دیا، اور یہ آپ کا ایک احسان اس خاتون پر. لیکن جب اس خاتون سے آپ نکاح کریں گے تو تمام شرائط کے ساتھ کریں گے، حق مہر بھی دیں گے، ولی کا تعین بھی ہوگا، گواہ بھی موجود ہوں گے، تو ان شروط کے ساتھ نکاح کرنے میں کوئی مذائقہ نہیں، کوئی حرج نہیں. تو فرمایا کہ ولا جناح علیکم، اور کوئی گناہ نہیں ہے تم پر، ان تنکحوہن، کہ تم نکاح کر لو ان سے، اذا آتیتموہن اجورہن، جب تم ان کو دے دو ان کے مہر، حق مہر ادا کر دو، کوئی بات نہیں نکاح کر سکتے ہو. تو جو حق مہر ان کے شوہروں کو لوٹایا آپ نے وہ اس کا بدل نہیں ہے، وہ الگ چیز اور یہ الگ چیز ہے. تو اس خاتون سے نکاح ان تمام قواعد کے مطابق ہوگا جو شریعت نے شرائط اور قواعد ملحوظ رکھے ہیں نکاح کے تعلق سے. بلا تم سے کو بعصم الکوافر، اور مت روک رکھو، بلا تم سے کو مت پکڑے رکھو، مت روکے رکھو،
بِعِصَمِ الْكَوَافِرِ کافر عورتوں کی عصمتوں کو، عصم عصمت ان کی جمع، اور کوافر کافرت ان کی جمع، ان کافر عورتوں کی عصمتوں کو مت روکے رکھو، مت پکڑے رکھو۔ اس کا معنی یہ کہ آپ کی بیوی جو آپ کے نکاح میں تھی، وہ اگر اپنے کفر پر قائم ہے اور اسلام قبول نہیں کیا اس نے، تو پھر ان کو روکنے کی ضرورت نہیں ہے، ان کو آزاد کر دو۔ اس کی دو صورتیں ہیں، یا تو وہ کافر عورت ہجرت کر کے آپ کے ساتھ نہیں آئی بلکہ دار الحرب میں رک گئی، مکہ میں رک گئی اور آپ کے ساتھ نہیں آئی، کفر پر قائم رہی، یا پھر ہجرت کر کے تو آ گئی لیکن مرتد ہو کے دوبارہ بھاگ گئی مکہ میں اور جا کے کفار سے مل گئی، اس نے اسلام قبول نہیں کیا۔ تو یہ خاتون کافرہ ہے، کوافر اس کی جمع۔ تو کافر عورتوں کی عصمتوں کو مت روکے رکھو، ان کو آزاد کر دو، خواب و دار الحرب میں موجود ہی رہیں، تمہارے ساتھ نہیں آئیں، اور خواب تمہارے ساتھ تو آ گئیں مگر بھاگ کر دوبارہ مکہ چلی گئیں اور اپنے کفر پر قائم رہیں، تو ان کی عصمتوں کو مت روکے رکھو، ان کو آزاد کر دو، ان کو فارغ کر دو۔ کیوں؟ اس لیے کہ تم دونوں کا دین مختلف ہے، تم مسلمان ہو اور وہ کافر ہیں، یہ دو دین ایک نکاح میں جمع نہیں ہو سکتے۔ اس سے ان کافروں کا استثناء ہے جن کا تعلق اہل کتاب سے۔ تو ایک ہے کافر عورت مشرکہ، جیسے مشرکین مکہ تھے، تو وہ آپ کے نکاح میں باقی نہیں رہ سکتی۔ اسی طرح اگر عورت مسلمان ہے اور اس کا شوہر کافر ہو چکا ہے یا کافر ہو گیا، جو کفر پر قائم رہا، ان دونوں کا رشتہ بھی ختم ہو جائے گا، اور جب وہ عورت اپنے شوہر کو چھوڑ کر مدینہ آ جائے گی تو اس کو مدینہ میں رکھا جائے گا اور واپس نہیں بھیجا جائے گا۔ اختلاف دین یہاں سبب ہے کہ تم کافر عورتوں کی عصمتوں کو روکے مت رکھو بلکہ ان کو چھوڑ دو اور آزاد کر دو، کیونکہ دونوں کے دین مختلف ہیں، آپ مسلمان ہیں اور وہ کافر ہیں۔ البتہ ایسی کافر عورت جس کا تعلق اہل کتاب سے ہے، یہودی ہے یا عیسائی ہے، تو اس سے نکاح جائز ہے، تو وہ آپ کے نکاح میں برقرار رہ سکتی ہے۔ مگر یہاں جن خواتین کا معاملہ ہے، نہ تو وہ یہودی ہیں نہ وہ عیسائی ہیں، بلکہ ان خواتین کا تعلق مشرکین مکہ سے ہے۔ تو اختلاف دین کی بنا پر ان کو چھوڑ دو اور ان کی عصمتوں کو روکے مت رکھو اور ان کو آزاد کر دو۔ ہاں، فسألوا ما انفقتم، تم مانگ سکتے ہو، سوال کر سکتے ہو جو تم نے ان پر خرچ کیا۔ مطلب تمہاری وہ عورت تھی، بیوی تھی، اور تم اسلام قبول کر کے آ گئے اور وہ کفر پر قائم رہی اور اپنے اہل کے ساتھ ہی رہی، تو اس خاتون کے اہل سے تم جو تم نے حق مہر اس کو دیا تھا اس کا مطالبہ کر سکتے ہو۔ جیسا کہ جو مسلمان عورتیں آتی ہیں تو ان کے کافر شوہروں کو آپ حق مہر دیتے ہیں، ان کا ادا کرتے ہیں، اسی طرح آپ کا بھی حق ہے کہ آپ اس حق مہر کا مطالبہ کر سکتے ہیں جو اس خاتون کو آپ نے دیا، جو یا تو مرتد ہو چکی اور یا پھر کفر پر قائم ہی رہی اور مکہ سے مدینہ آئی ہی نہیں۔ تو وسألوا ما انفقتم، جو تم نے خرچ کیا اس عورت پر حق مہر وغیرہ، وہ مانگ سکتے ہو۔ وَلْيَسْأَلُوا مَا أَنْفَقُوا، جیسا کہ وہ بھی مانگ سکتے ہیں جو انہوں نے خرچ کیا۔ یعنی جو عورت اسلام قبول کر کے آ گئی اور آپ نے اس کو مدینہ میں رکھا، تو جو اس کے شوہر نے حق مہر وغیرہ اس کو دیا، وہ اس کا تقاضا کر سکتا ہے۔ آپ تقاضا کریں گے تو وہ دیں گے، وہ تقاضا کریں گے تو آپ دیں گے۔ ذَلِكُمْ حُکْمُ اللَّهِ، یہی اللہ کا حکم ہے۔ یحکم بینکم، جملہ مستانف ہے، کہ اللہ رب العزت تمہارے بیچ فیصلہ فرماتا ہے، تمہارے درمیان فیصلہ فرماتا ہے۔ اللہ کا حکم ہے، کیا یعنی حق مہر دونوں طرفوں سے واپس لوٹانا، دونوں طرفوں سے۔ یعنی بیوی اگر مسلمان ہو کر مدینہ آ گئی
تو مسلمان اس کا حق مہر دیں گے اس کے کافر شوہر کو، اور اگر مسلمان شوہر کی بیوی مرتد ہو کر مکہ چلی گئی تو پھر اس کے اہل اس کا حق مہر واپس لوٹائیں گے مسلمان شوہر کو۔ تو ذالکم، یہی حکم اللہ، اللہ کا حکم ہے، یعنی دونوں جہتوں کی کو حق مہر لوٹانے کا پابند کرنا اللہ کا حکم ہے، جس کو ماننا ضروری۔ یحکم بینکم، تمہارے بیچ تمہارے درمیان وہ فیصلہ فرماتا ہے، واللہ علیم حکیم، اور اللہ تعالیٰ خوب جاننے والا اور بڑی حکمت والا ہے، وہ تمام باتوں کو جانتا ہے، تمام ضرورتوں کو جانتا ہے، تمام احتیاجات کو جانتا ہے، اور اس کے مطابق وہ فیصلہ فرماتا ہے۔ یہ دونوں مبالغے کے صیغے ہیں، علیم اور حکیم، فعیل کے وزن پر، علیم کا معنی بہت جاننے والا، کمال کا جاننے والا، اور حکیم کا معنی کمال کا، حکمت والا اور بڑی حکمت والا۔ تو اس کا علم بالکل حق اور 100% درست ہے، اور اس کا ہر فیصلہ حکمت پر قائم ہے، اور حکیمانہ ہے، وہ کمال حکمت کا مالک ہے۔ وَإِن فَاتَكُمْ شَيْءٌ مِّنْ أَزْوَاجِكُمْ إِلَى الْكُفَّارِ فَعَاقَبْتُمْ، اور اگر تم سے فوت ہوگی کوئی، اشارہ بیوی کی طرف ہے، یعنی بیوی ایک نوع ہے مخلوقات میں سے، یعنی کوئی کسی قسم کی نوع آپ سے فوت ہوگی، بیوی بھی ایک نوع ہے، اور اگر تم سے فوت ہو گئی، تمہیں چھوڑ گئی، شیء من ازواجکم، کوئی تمہاری بیوی، ادھر کفار، کفار کی طرف، یعنی بیوی تمہیں چھوڑ کر چونکہ کفر پر قائم ہے اور کفار سے جا ملے، دار الحرب بھاگ گئی، مکہ بھاگ گئی، اور جو اس عورت کے جو اولیاء الامور یا جو بھی اس کے خاندان کے لوگ ہیں، انہوں نے حق مہر نہیں دیا جو کہ آپ کا حق تھا، اب وہ کافر ہیں، کفار کا کوئی عہد یا ان کی بات کا کیا اعتبار، انہوں نے عورت کو تو رکھ لیا کہ یہ مرتد ہو کر آ گئی، مگر جو حق مہر کا تقاضا وہ پورا نہیں کیا، حق مہر نہیں دیا۔ فعاقبتم، تم نے ان سے بدلہ لے لیا، بدلے کی صورت یہ ہے کہ ان سے آپ کی جنگ جاری ہے، کبھی بدر کا مارکہ، کبھی احد کا مارکہ، کبھی جنگ احزاب، اور کبھی اور جنگ، کبھی فتح مکہ اور بعد کی جنگیں، تو ان جنگوں کے ذریعے آپ نے بدلہ لے لیا ان سے، اور یہ بدلہ ہے مال غنیمت کی صورت میں، انہوں نے حق مہر تو نہیں لوٹایا، مگر جنگوں میں پے در پے شکست کی صورت میں بہت سا مال غنیمت وہ چھوڑ گئے کفار، اور وہ مسلمانوں کے ہاتھ آ گیا۔ اب آگے جو خطاب ہے وہ ولی الامر یا وقت کے حاکم سے، کہ فآت الذین ذهبت ازواجہم مثل ما انفقوا، تو پھر آپ دو ان لوگوں کو جن کی بیویاں چلی گئیں، کیا دو؟ مثل ما انفقوا، کہ جو انہوں نے خرچ کیا حق مہر وغیرہ اس کے برابر، اس مال غنیمت میں سے۔ یعنی قضیہ یہ ہے کہ ایک مسلمان ہے، اس کی بیوی مرتد ہو کے مکہ چلی گئی، تو جو اس نے اس پر خرچ کیا، اس کا حق مہر وغیرہ دیا، وہ لوٹانا ضروری ہے ان کے لیے، مگر وہ اللہ کے حکم کو نہیں مانتے، کافر ہیں، اور مال واپس نہیں کیا انہوں نے، اور چونکہ جنگیں جاری تھیں تو اسی دوران کئی جنگوں میں وہ مال غنیمت چھوڑ گئے، وہ آپ کے ہاتھ آ گیا۔ تو اب جو ولی الامر ہے، جو وقت کا حاکم ہے، ظاہر کہ وہ حاکم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو ان کو حکم دیا گیا کہ آپ ان شوہروں کو دیں، مثل ما انفقوا، برابر اس کے جو انہوں نے خرچ کیا، جو ان کو حق مہر انہوں نے دیا، جو ان کو واپس نہیں مل سکا، وہ آپ ان کو دیں تاکہ ان کے نقصان کا ازالہ ہو جائے۔ یعنی شریعت کے احکام کتنے عادلانہ، اور شریعت کسی کو اس کے حق سے محروم نہیں رکھتے، اور اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ حقوق کا معاملہ بڑا اہم اور سنگین ہے، اور کسی کا حق آپ ضائع کر کے، مار کر اللہ تعالیٰ سے کسی اجر یا کسی مغفرت وغیرہ کا کی توقع نہیں رکھ سکتے،
الا یہ کہ جو توبہ کی شرائط ہیں ان شرائط کے تحت توبہ کر لو۔ تو خلاصہ کلام یہ ہوا کہ وہ مسلمان شوہر جن کی بیویاں یا تو انہوں نے اسلام قبول ہی نہیں کیا اور مکہ میں رہ گئیں، یا مدینہ آئیں مگر دوبارہ مکہ بھاگ گئیں، اور جو ان کے خاندان کے لوگ ہیں انہوں نے حق مہر نہیں دیا اس کا جو خرچ کیا تھا آپ نے، اور پھر جو مال غنیمت کفار کی طرف سے حاصل ہوتا ہے پے در پے جنگوں کے ذریعے، تو اس مال غنیمت میں سے اس شوہر کو دو بقدر اس کے جو اس نے خرچ کیا تاکہ اس کے نقصان کا ازالہ ہو جائے۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي أَنْتُمْ بِهِ مُؤْمِنُونَ، اور ڈر جاؤ اللہ تعالیٰ سے، وہ ذات اللہ تعالیٰ کی، أَنْتُمْ بِهِ مُؤْمِنُونَ، جس پر تم ایمان لائے ہو۔ جب ایمان لائے ہو تو اس کے سارے احکام کی پابندی کرو اور پیروی کرو۔ جس پر ایمان لایا جائے اس کی بات مانی جاتی ہے، اور اگر ایمان لانے کے باوجود اطاعت نہیں کرتے تو پھر ایمان کا دعویٰ جو ہے وہ باطل ہے اور ناقابل قبول ہے۔ ایمان کے دعوے کے لیے شرط ہے کہ ان کی اطاعت کرو اور پیروی کرو اور اس سے پوری طرح ڈر جاؤ۔ تو وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور ڈر جاؤ اللہ تعالیٰ سے، الَّذِي أَنْتُمْ بِهِ مُؤْمِنُونَ، وہ ذات جس پر تم ایمان لانے والے، ایمان رکھنے والے ہو۔ یا ایہا النبی اذا جاءک المؤمنات یبایعنک على ان لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن اولادهن ولا ياتين ببهتان يفترينه بين ايديهن وارجلهن۔ اے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اذا جاءك، جب آئیں تیرے پاس، جاء آئیں کا آپ کے پاس، تیرے پاس کون؟ المؤمنات، مومن عورتیں، یبایعنک، بیعت کرنے والی ہوں، بیعت کرنا چاہیں یا بیعت کرتی ہوں، ان امور پر جو آگے آ رہے ہیں۔ تو جب آپ کے پاس عورتیں آئیں بیعت کے لیے، کہاں آئیں؟ یا تو مکہ چھوڑ کے مدینہ آ جائیں، ہجرت کر لیں اور بیعت کرنے کے لیے تیار ہوں، یا فتح مکہ کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں موجود تھے اور خواتین جگہ بعد دیگر قافلوں کی صورت میں آ رہی تھیں آپ کے ہاتھ پر بیعت کرنے کے لیے، اسلام قبول کرنے کے لیے۔ تو جب یہ مومن عورتیں ان ایمان قبول کر کے آ جائیں آپ کے پاس بیعت کے لیے، آگے اس شرط کی جزار کی بیعت کرو ان کے ساتھ اور بیعت دو انہیں۔ بیعت کے امور کیا ہیں؟ الا اللہ یشرکنا باللہ شیئا، اس بات پر بیعت کریں کہ وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کچھ بھی شرک نہیں کریں گی، آئندہ کے لیے شرک سے توبہ۔ جو ان کے الہ تھے، معبود تھے، لات و منات و عزا، اور جو مکہ کی گلیوں میں ان کے جو تواغیت تھے، بیت اللہ میں جو ان کے بت تھے، کسی کو اللہ کا شریک نہیں ٹھہرائیں گے، بلکہ خالص اللہ تعالیٰ کی توحید کو قبول کریں گے، اکیلے اللہ کی عبادت کریں گی اور ہر غیر اللہ کا انکار کریں گی۔ یہ پہلا نقطہ ہے بیعت کا، معنی توحید مقدم ہے۔ ان خواتین جو اسلام قبول کرنے آ رہی ہیں ان کا بھی یہ فہم ہے کہ سارے امور میں توحید قبول کرنا اور شرک نہ کرنا یہ مقدم ہے، ہر نیکی کی قبولیت کی اساس ہے۔ ہزاروں نیکیاں جمع ہو جائیں، توحید اگر نہ ہو، توحید میں خلل ہو، تو ان کا کوئی فائدہ نہیں۔ تو بیعت کا پہلا نقطہ اللہ تعالیٰ کی توحید، کہ مومن عورتیں آئیں آپ کے ساتھ بیعت کرنے کے لیے، کس بات پر؟ الا اللہ یشرکن باللہ شیئا، اس بات پر کہ وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کچھ بھی شرک نہ کریں گی، کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں گی، ولا یسرقن، اور نہ وہ چوری کریں گی، سرقہ، نہ وہ چوری کریں گی، ولا یزنین، اور نہ وہ زنا کریں گی، نہ وہ زنا کریں گی، ولا یقتلن اولادہن، اور نہ وہ اپنی اولاد کو، بچوں کو قتل کریں گی۔ یہ قتل کرنا زندہ درگور کے ذریعے، یعنی مشرکین مکہ جاہلیت میں یہ روش ان کی موجود تھی کہ بیٹی پیدا ہوتی
تو اس کو زندہ قبر میں گاڑ دیتے، یہ قتل اولاد ہے. بلا یقتلن اولادہن، اور اپنی اولاد کو قتل نہیں کریں گی. ولا یأتین ببہتان یفترینہ بین ایدیہن وارجلہن، اور نہ وہ کوئی ایسا بہتان لائیں گی. بلا یأتین، اور نہ وہ لائیں گی ببہتان، کوئی بہتان، یفترینہ، جس کو وہ باندھتی ہوں اپنے ہاتھوں اور اپنے پاؤں کے درمیان. بین ایدیہن، اپنے ہاتھوں کے درمیان، وارجلہن، اور اپنے پاؤں کے درمیان. بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو وہ ہاتھوں اور پاؤں کے درمیان گرتا ہے، جب وہ دنیا میں آتا ہے ہاتھوں اور پاؤں کے درمیان گرتا ہے. تو اس کو قرآن نے بطور استعارہ کا استعمال کیا. یہاں جو اللہ تعالیٰ کا حکم اور مقصد ہے وہ یہ ہے کہ بچہ جو ہے وہ کسی اور کا ہو اور آپ اس کو شوہر کی طرف منسوب کر دیں، ایسا نہ کرو، یہ بہتان ہوگا. بلا یأتین، اور نہ لائیں وہ کوئی بہتان، یفترین، جس کو باندھتی ہوں وہ، بین ایدیہن وارجلہن، اپنے ہاتھوں اور اپنے پاؤں کے درمیان. تو اس کی دو صورتیں ہیں، ایک کسی کا بچہ گود لے لیا اور اس بچے کو اپنے شوہر کے نام منسوب کر دیا اور یہ کہنا شروع کیا کہ یہ بچہ میرے شوہر کے بستر پہ پیدا ہوا ہے، تو شوہر کی طرف منسوب کریں، اس کا الحاق شوہر سے کریں. یا پھر بعض وقت ایسا ہوتا تھا کہ گھر میں بیٹی پیدا ہوئی جو اصل شوہر سے ہے، اور آپ بیٹے کی خواہش میں اپنی اس بیٹی کو بدل لیں کسی بچے کے ساتھ، اور وہ بچہ شوہر کے نام لگا دیں کہ شوہر کا بیٹا ہے، اس کے بستر پہ جنم لیا اس نے. یہ دونوں چیزیں بہتان کے زمرے میں، تو ایسا کوئی بہتان نہ لگائیں، جان بوجھ کے باندھتی ہوں. تمہارے شوہر کا بچہ وہی ہے جو شوہر کے بستر پہ پیدا ہوا ہو اور شوہر کے عمل سے پیدا ہو، جو اس کا حقیقی باپ ہے. ان دونوں صورت میں تمہارا شوہر اس کا حقیقی باپ نہیں ہے کہ آپ نے کسی کا بچہ گود لے لیا اور اس کو شوہر کے نام لگا دیا، یا گھر میں بیٹی ہوئی اور آپ اس کو بدل لے کسی بیٹے سے اور اس بیٹے کو شوہر کے نام لگا دیا. یہ دونوں صورتیں بہتان کی. ولا یأتین ببہتان یفترینہ بین ایدیہن وارجلہن، اور نہ لائیں وہ کوئی بہتان جس کو وہ باندھنے والی ہوں اپنے ہاتھوں اور اپنے پاؤں کے درمیان. تو بیٹا جس کا ہے وہ اس کے نام ہوگا، شوہر کے نام نہیں ہوگا. تو اس سے شریعت نے روکا تاکہ جو نسب نامے ہیں ان میں اختلاط نہ ہو اور نسب بالکل محفوظ اور خالص رہیں. ولا یعصینک فی معروف، اور نہ وہ نافرمانی کریں آپ کی معروف میں. معروف سے مراد وہ امور جو اطاعت کے امور ہیں، اللہ رسول کے رسول کی اطاعت کے امور میں وہ عورتیں آپ کی نافرمانی نہ کریں بلکہ آپ کی اطاعت کریں، اس بات پر بھی بیعت کریں. تو بیعت کے یہاں پر چھ نقطے بیان ہوئے، ایک شرک نہ کریں، چوری نہ کریں، زنا نہ کریں، قتل اولاد نہ کریں، اور بہتان نہ لگائیں، یعنی کسی کا بچہ شوہر کے نام منسوب نہ کریں، اور معروف میں نافرمانی نہ کریں. یہ چھ امور ہیں جن پر خواتین نبی علیہ السلام کے پاس آتی ہیں اور بیعت لیتی ہیں، اللہ کے نبی بیعت لیتے ہیں ان سے. یہ چھ امور بیعت ہیں، جب ان امور پر وہ عورتیں آئیں اور بیعت لینا چاہیں، فبایعہن، یہ جواب شرط ہے، تو آپ ان کی بیعت لے لیں، آپ ان کی بیعت لے لیں، بیعت قبول کر لیں. واستغفر لہن اللہ، اور ان کے لیے اللہ تعالیٰ سے استغفار بھی کریں، کیونکہ انہوں نے کفر کو چھوڑا، شرک کو چھوڑا، جو سابقہ زندگی ان کی کرتوتیں، ان کا شرک، اس شرک کی معافی کے تعلق سے ان کے لیے استغفار بھی کریں کہ چونکہ اسلام قبول کر لیا تو اللہ ان کے سابقہ گناہوں کو معاف کر دے اور ان کو توحید پر استقامت دے. ان اللہ غفور الرحیم، بے شک اللہ تعالیٰ بڑا بخشنے والا اور بڑا رحم کرنے والا ہے. یہاں جو چھ امور بیعت ہیں وہ امور منہی ہیں جن سے روکا گیا ہے، شرک ہے، چوری ہے، زنا ہے، یہ ایسا کوئی کام نہیں کرنا.
قتل اولاد ہے یا بہتان ہے یا نافرمانی ہے، ان سارے امور کا تعلق نہیں سے، جبکہ جو امور اطاعت ہیں ان پر بھی بیعت لی جاتی تھی اور ان کا بیعت میں ذکر ہونا چاہیے. ذکر اس لیے نہیں کہ یہ امور معروف ہیں، اللہ کی توحید کو مانو، نماز قائم کرو، زکوٰۃ دو، روزے رکھو، حج کرو، یہ امور اطاعت جو کہ معروف ہیں، اور نبی علیہ السلام ان امور پر بھی بیعت لیا کرتے تھے. تو یہاں مذکور اس لیے نہیں کہ شہرت کی بنا پر حذف کر دیا اور جو امور منہیہ ہیں انہیں خاص طور پہ ذکر کر دیا، لیکن یہ امور جو امور اطاعت ہیں ان امور پر بھی بیعت جو ہے وہ لی جاتی تھی. اور ولا یعصینک فی معروف، یعنی معروف میں آپ کی نافرمانی نہ کریں، اس پر بیعت جو ہے وہ آپ لیں ان سے. تو یہ معروف سے مراد یہاں پر چند چیزیں جن سے شریعت نے منع کی عورتوں کو، جو کہ جاہلیت کا دستور تھا، مثلا میتوں پر نہا خانی کرنا، رونا دھونا، لباس اور گریبان چاک کرنا، رخسار پیٹنا اور بالوں کو نوچنا، یہ امور بد خواتین میں موجود تھے. تو ولا یعصینک فی معروف کی تفسیر میں بیشتر مفسرین اور بعض صحابہ کا بھی یہ قول ہے کہ وہ معروف یہ ہے کہ یہ کام انجام نہیں دینے، آج کے بعد نوحہ بند، کپڑوں کو چاک کرنا بند، بالوں کو نوچنا بند، گریبان چاک کرنا بند، چہرے کو زخمی کرنا بند، اور جاہلیت کی پکاریں ساری ختم بند، ان میں سے کوئی کام انجام نہیں دینا، یہ ہے معروف میں نافرمانی نہیں کرنی، بلکہ معروف میں بات ماننی. لیکن بیشتر علماء نے اس کو عام رکھا ہے تاکہ اس کا دائرہ وسیع ہو، یہ امور بھی اس میں شامل ہیں اور دیگر اطاعت کے امور بھی، کسی امر اطاعت میں نافرمانی نہیں کرنی، اس پر باقاعدہ آپ نے بیعت لی اور بیعت لیا کرتے تھے. عورتوں سے بیعت کا طریقہ کیا تھا؟ سیدہ عائشہ صدیقہ کی روایت ہے کہ لا واللہ ما مست ید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ید امراۃ قط، اللہ کی قسم نبی علیہ السلام کا ہاتھ مبارک کبھی کسی خاتون کے ہاتھ کو نہیں چھوا، بلکہ جو آپ کا بیعت تھا وہ بالکلام ہوتی تھی، بات سے ہوتی تھی، چھو کر نہیں ہوتی تھی. ہم مردوں کے بیعت ہاتھ کے مسافے سے ہوتی ہے، بلکہ امیمہ بنت رقیقہ نامی خاتون نے جب بیعت لینے کے لیے آئی نبی علیہ السلام کے ہاتھ پہ تو کہا کہ الا تصافحنا، ہم سے آپ مسافہ کیوں نہیں کرتے بیعت کے لیے تاکہ بات پکی ہو؟ تو فرمایا کہ انی لا اصافح النساء، میں عورتوں سے مسافہ نہیں کرتا، یعنی میرا جسم یا میرا ہاتھ عورتوں کو ہاتھ کو چھوئے یہ بات ناپسندیدہ اور ناجائز ہے، میری بیعت جو ہے بالکلام ہوگی، زبانی گفتگو سے ہوگی. چنانچہ آپ زبانی یہ آیتیں پڑھا کرتے تھے بیعت لینے کے لیے، یعنی جو آیت ہے آیت نمبر 10، وہ آپ پوری غفور الرحیم تک تلاوت کیا کرتے تھے، اور یہ کلام، یہ آپ کا تلاوت کرنا یہ بیعت کے لیے کافی ہوتا تھا. اس آیت کریمہ میں ایک مسئلہ بیعت کا ہے، یا دیکھیں خواتین بیعت کس کے ہاتھ پہ کرتی تھی؟ محمد الرسول اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہ. آپ کون ہیں؟ اللہ کے رسول بھی اور ولی الامر بھی، وقت کے حاکم بھی، دونوں منصب آپ کے پاس. آپ اللہ کے رسول بھی ہیں اور ولی الامر بھی ہیں، اس لیے بیعت آپ کے ہاتھ پہ ہوتی تھی. قبول اسلام کی بیعت ہے یا یہ بیعت، ان امور کی پابندی کرنے کی بیعت؟ تو صحابہ یا صحابیات آپ کے ہاتھ پر بیعت کرتے تھے. بیعت کس کی ہوتی ہے اور کیوں ہوتی ہے؟ بیعت یا تو رسول کی یا وقت کے حاکم کی. کیوں؟ اللہ تعالیٰ نے ان دونوں کی اطاعت پر آپ کو پابند کیا ہے. یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول
وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ، اللہ کی اطاعت کرو، اللہ کے رسول کی اطاعت کرو، اور اپنے جو آپ کے حکام ہیں، حاکم، ولی الامر، ان کی اطاعت کرو. تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کی اطاعت پر آپ کو مامور کیا، نبی کی بیعت کرو. عود الامر کی اطاعت پر آپ کو مامور کیا، عود الامر کی بیعت کرو. عود الامر کی جو اطاعت ہے وہ مشروط ہے، وہ اطاعت معروف میں ہو، نافرمانی میں نہ ہو. اب نبی اور ولی الامر کی اطاعت کی بیعت کیوں؟ بیعت کی جو مقصدیت، اس پر غور کیجئے. تو مقصدیت یہ ہے کہ جو امت ہے، یہ مملکت کے لوگ ہیں، وہ اختلاف سے بچیں. رسول موجود ہے، رسول کے ہاتھ پر بیعت ہو، تاکہ رسول کی اطاعت کا سکہ چلے. یا رسول کا دور گزر گیا، جس مقام پر موجود ہیں وہ ولی الامر ہے، اس کے ہاتھ پہ بیعت کرو تاکہ اکیلے اس کی اطاعت کا سکہ چلے، امت میں افتراق نہ ہو، اختلاف نہ ہو، گروہ بندی نہ ہو، فرقہ بازی نہ ہو. اور بات واضح ہے، اللہ تعالی نے رسول کی اطاعت پر آپ کو مامور کیا، اور جو وقت کا حاکم جو ولی الامر ہے، اس کی اطاعت پر آپ کو مامور کیا، بشرطے کہ اس کی بات اللہ اور رسول کی بات کے مطابق ہو. وجہ کیا ہے؟ تاکہ رعیت اختلاف سے بچ جائے، افتراق سے بچ جائے، گروہ بندی سے بچ جائے، اور وحدت قائم ہو. بیعت کیا چیز ہوتی؟ بیعت ہوتی ہے العقد بالطاعۃ. بیعت کا معنی العہد والطاعۃ، اطاعت کا ایگریمنٹ. جس کے ہاتھ پر آپ بیعت کر رہے ہیں، اس کی اطاعت کرنے کا ایک ایگریمنٹ کر رہے ہیں، ایک عقد اور عہد کر رہے ہیں. اطاعت کس کا حق ہے؟ اللہ کے رسول کا، یا ولی الامر کا جن کا قرآن میں ذکر ہے، یا ہر بندے کا جس کے ہاتھ پر آپ بیعت کریں؟ یعنی بیعت کے مقاصد پر غور کریں. ایک تعریف بیعت کی یہ کی گئی کہ عقد وفاؤہ عہد ونقضہ غدر. یہ بیعت ایک عقد ہے جس کو پورا کرنا ضروری ہے، اور جس کو توڑنا غدر اور دھوکہ ہے. یہ بیعت کا مقصد ہے. یہ شان کس کی ہے؟ یعنی کس کے ہاتھ پر بیعت کی یہ شرط ہوگی، جس کو پورا کرنا ضروری، پورا کرنا عہد ہے اور توڑنا غدر اور دھوکہ ہے؟ یہ نبی علیہ السلام کا مقام، یہ وہ ولی الامر جس کی اطاعت کا اللہ نے حکم دیا. باقی ہر شخص کھڑا ہو، میری بیعت کرو، میری بیعت کرو. خاص طور پہ جو یہ تصوف کے گروہ ہیں، صوفیاء، ان کی بیعتوں نے امت کو تقسیم کر دی، افتراق پیدا کر دی، بیعت کے مقاصد ختم کر دی. اب کتنے حلقے اور کتنے سلسلے جو اپنی بیعت لے رہے ہیں، اپنی اطاعت کی بیعت لے رہے ہیں، اس شرط کے ساتھ کہ ہماری پیروی کرنا عہد ہے اور اس کو توڑنا غدر ہے. اس شرط کے ساتھ، یہ اتھارٹی آپ کو کس نے دی؟ کتاب و سنت نے تو دو ہستیوں کو پیش کیا، ایک انبیاء کرام، دوسرا ولی الامر. اگر اس کی بات اللہ رسول کی بات کے مطابق، یہ تیسری بیعت کہاں سے آ گئی؟ نبی علیہ السلام کے دور میں، صحابہ کے دور میں، حالانکہ بڑے بڑے سادات اور صحابہ موجود تھے، کبھی کسی نے بیعت لی ہو؟ نہیں. ان دو بیعتوں کے علاوہ بیعت کی ہر قسم بدعت ہے. نبی علیہ السلام کا فرمان، من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد. جس شخص نے کوئی ایسا عمل کیا جس پر ہمارا ٹھپا نہیں ہے، جس کو ہماری تصدیق اور تائید حاصل نہیں ہے، وہ مردود ہے. اور یہ ایک نئی چیز ہے. اب مختلف حلقے گروہ قائم ہیں، کوئی تیجانی سلسلے کی بیعت لے رہا ہے، کوئی رفائی سلسلے کی بیعت لے رہا ہے، کوئی حسینی سلسلے کی، کوئی سہروردی سلسلے کی، کوئی نقشبندی سلسلے کی، اور کوئی قادری سلسلے کی. کسی دور میں ڈاکٹر اسرار تھے، اپنی بیعت لے رہے تھے. تو یہ جو بیعتوں کا سلسلہ ہے،
اس کا پہلا نقصان امت کی تقسیم اور تفریق ہے، کیونکہ ان سارے سلسلوں میں طرق مختلف ہیں، طریقہ عبادت مختلف ہے، عقائد مختلف ہیں، یہ متفرق بیعت ہیں، امت کو تقسیم کرنے کی سازش اور دین کو گویا شطرنج کا کھیل بنا دی. دین تو حقیقت واحدہ کا نام ہے، اطیع اللہ و اطیع الرسول، تاکہ پوری مملکت ایک حکم پر قائم ہو، ایک عقیدے پر قائم ہو، جبکہ ان متفرق بیعتوں نے تقسیم کر دیا معاملے کو، دین کو تقسیم کر دیا، امت کو تقسیم کر دیا، امت کو گروہوں میں بانٹ دیا. تو یہ بدعی سلسلہ انتہائی شریعت کے خلاف. کوئی بھی جماعت بنے اور اس کا نقطۂ آغاز بیعت ہو، اس جماعت کا وجود ہی باطل، کیونکہ بنیاد بدعت پر ہے، بنیاد غلط چیز پر ہے، یہ بیعت ثابت ہی نہیں. تو جماعت کا نقطۂ آغاز اگر بیعت پر ہو، چونکہ اساس باطل ہے، تو پھر وہ جماعت بھی باطل ہے. اس لیے جو آج ایک بھرمار ہو چکی ان بیعتوں کی، ان سلسلوں کی، تو اللہ کا خوف کرو. بیعت امت کی وحدت کے لیے، یہ جس کی بیعت کر رہے ہو اس کی اطاعت کرنی، اور یہ مقام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، یا پھر قرآن نے یہ مقام وقت کے حاکم کو تفویض کیا تاکہ اس کا حکم چلے اور امت امت واحدہ رہے، تقسیم کا شکار نہ ہو. لیکن یہ کیا بات ہے، آپ نے اپنے سلسلے قائم کر کے بیعتیں لے رہے اور تقسیم در تقسیم کا عمل آپ نے شروع کر دیا، جو دین کے خلاف ایک سازش ہے، امت کو بانٹنا. اور گویا آپ چاہ رہے ہیں اور یہ اندیا دے رہے ہیں کہ یہ دین حقیقت واحدہ کا نام نہیں بلکہ بکھرے ہوئے پتوں کا کھیل ہے، شطرنج کا کھیل ہے، نعوذ باللہ. بعض جگہوں پر باقاعدہ اس سیغے سے بیعت ہوتی ہے، ابایعک علی السمع والطاعۃ فی اسرنا و یسرنا و منشدنا و مکرہنا و علی اثرتنا الینا. وہ الفاظ جو اللہ کے نبی سے صحابہ کہا کرتے تھے، ہم آپ کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں سمع اور اطاعت کی، خوشی ہو، غمی ہو، تنگی ہو، آسانی ہو، حتیٰ کہ اگر ہم پر ترجیح بھی ہو پھر بھی ہم آپ کی سمع اطاعت کرتے رہیں گے. یہ الفاظ صحابہ اللہ کے نبی سے کہتے بیعت کرتے ہوئے، اور یہ باقاعدہ ان تصوف کے سلسلوں میں یہ الفاظ مروج ہیں. اس قدر اپنی اطاعت پر پابند کر دیا جاتا ہے کہ جو تمہارا پیر ہے اگر وہ تمہارے سامنے صریح گناہ بھی کر رہا ہے، تم نے سمار اطاعت کرنی ہے اور ان کے خلاف کوئی بات نہیں کرنی، حتیٰ کہ اگر دیکھ رہے کوئی شراب پی رہا ہے جو کہ حرام ہے، تو تم نے اعتراض نہیں کرنا، کیونکہ پیر جب شراب پیتا ہے بظاہر وہ شراب ہوتی ہے، اس کے منہ میں جا کر وہ شہد بن جاتی ہے. تو اس کو ایک فیکٹری کے طور پہ استعمال کرو، شہد بنانے کی فیکٹری، تو کتنا بڑا دھوکہ ہے. تو حقیقت یہ ہے کہ جو متفرق بیعتوں کا نظام چل پڑا ہے ہمارے ملک میں، انتہائی خلاف شریعت نظام، بیعت کے مقصد کو اور بیعت کی جو حکمتیں ہیں ان کو پامال کرنے کی سازش ہے. اللہ تعالیٰ نے دو ہستیوں کی بیعت کا کہا ہے، ایک وقت کا حاکم ہے اور ایک رسول، تاکہ ایک اطاعت قائم رہے، متفرق اطاعتیں نہ ہوں. مگر یہاں کیا ہے، متفرق جماعتیں، متفرق سلسلے، متفرق حلقے، اپنی اپنی تعلیمات، اپنے اپنے عقیدے، اور ہر ایک بیعت لے رہے، امت کو تقسیم در تقسیم کر دیا، اور اس میں شیطان کی رضا ہے. تو اللہ سے خوف کرنا چاہیے، اللہ سے ڈرنا چاہیے. دین اسلام کے ایک بڑے بنیادی حکم کو ہم نے ایسا پامال کیا کہ اس کی روح کو مسخ کر کے رکھ دیا اور اس کے مقاصد کو ختم کر کے رکھ دیا. اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت دے. ان اللہ غفور الرحیم، بے شک اللہ تعالیٰ بڑا بخشنے والا اور بڑا رحم کرنے والا ہے. کوئی بندہ اگر گناہ گار ہو گیا، توبہ کر لی، اللہ اس کو بخش دے گا، اور بخش کے چھوڑے گا نہیں بلکہ رحیم، اس پر رحم فرمائے گا، اس سے شفقت اور محبت کا معاملہ فرمائے گا. یہ دونوں اللہ کی صفات ہیں، مبالغے کا صیغہ ہے.
اور آخری آیت کریمہ سورہ ممتحنہ کی، یا ایہا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے، لا تتولوا قوما غضب اللہ علیہم، مت دوستی کرو ان لوگوں سے، ان قوموں سے، غضب اللہ علیہم، جن پر اللہ کا غضب اترا، جو اللہ کے دشمن ہیں، ان سے مت دوستی کرو. لا تتولوا قوما غضب اللہ علیہم، مت دوستی کرو ان لوگوں سے، ان قوموں سے، جن پر اللہ تعالیٰ کا غضب اترا، جو اللہ تعالیٰ کے دشمن ہیں. اس سے مراد کفار، یہودی ہوں، عیسائی ہوں، منافقین ہوں، مشرکین مکہ ہوں، یا آگے چل کر کوئی بھی طاقت ہو، کفر کی طاقتیں، تو ان سے دوستی مت کرو. وہ قوم مغضوب علیہم ہیں، اللہ کا ان پر غضب اترا، اور وہ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا نشانہ بننے والے، تو آپ ان سے دوستی کیسے کر سکتے؟ اس سورت کا آغاز اسی مضمون سے ہوا ہے، لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء، اختتام بھی اسی موضوع سے ہو رہا ہے کہ اہل کفر سے دوستی نہیں کرنی. یعنی اختتام اور ابتدا ایک ہی چیز، ایک ہی موضوع. تو اس سے آپ اندازہ کریں کہ یہ موضوع کتنا اہم ہے. جہاں سے بات شروع ہوئی وہیں لا کر ختم کی جا رہی ہے. موضوع کیا ہے؟ اہل کفر سے دوستی. وہ دوستی کے قابل نہیں ہیں، نفرت اور عداوت کے قابل ہیں. تو اس نفرت کو قائم رکھو، اس عداوت کو قائم رکھو. تو اشارہ سارے کفار کی طرف ہے. یا ایہا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے، لا تتولوا قوما غضب اللہ علیہم، نہ دوستی کرو ان لوگوں سے جن پہ اللہ کا غضب اترا. یہ تمام طوائف کفر ہیں، جن میں یہودی، عیسائی، منافقین، مشرکین مکہ سارے داخل ہیں، تو کوئی دوستی کے قابل نہیں. قد یئسوا من الآخرۃ، یہ لوگ مایوس ہو چکے آخرت سے، یہ لوگ مایوس ہو چکے آخرت سے، یہ کفار سارے کے سارے آخرت سے مایوس ہو چکے. کیوں؟ کفر پر قائم ہے. یعنی ان میں، ان کو ثواب کا طمع تھا اپنے دعووں کے مطابق. یہودی کہتے ہم اللہ کے بیٹے ہیں، عیسائی کہتے ہم اللہ کے پسندیدہ ہیں، جنت میں ہم جائیں گے، یہودی کہتے ہم جائیں گے، مشرکین مکہ کہتے ہم جائیں گے، اللہ نے ہمیں یہاں نوازا تو قیامت کو بھی نوازے گا. لیکن یہ سارے کے سارے آخرت کے ثواب سے، آخرت کے اجر سے مایوس ہیں. تو فرمایا کہ قد یئسوا من الآخرۃ کما یئس الکفار من اصحاب القبور، تحقیق یہ مایوس ہو چکے آخرت سے، آخرت کے اجر سے، جیسا کہ سارے کافر اصحاب القبور سے مایوس ہو چکے ہیں. سارے کافر اصحاب القبور سے مایوس ہو چکے ہیں، یعنی ان کو پکارتے پکارتے وہ اس نتیجے پر پہنچے کہ کسی کام آنے والی نہیں، مایوس ہو چکے. یا اس کا معنی یہ کہ جو کفار مر چکے، اپنی قبروں میں پہنچ چکے، انہوں نے اپنا انجام دیکھ لیا اور بالکل مایوس ہو چکے، کوئی ان کے لیے خیر نہیں، کوئی رحمت نہیں، کوئی اجر نہیں، کوئی ثواب نہیں، بالکل مایوس ہو چکے ہیں وہ اپنا انجام دیکھ کر. تو فرمایا کہ قد یئسوا من الآخرۃ، یہ سارے آخرت سے، آخرت کے اجر سے مایوس ہیں. کما یئس الکفار من اصحاب القبور، جیسا کہ تمام کفار اصحاب القبور سے مایوس ہیں. یعنی جو کافر مر چکے، قبروں میں پہنچ چکے، اپنا انجام دیکھ چکے، اور آخرت کے ثواب سے پوری طرح مایوس ہو چکے ہیں، انہیں کچھ نہیں ملنے کا سوائے اللہ تعالیٰ کے عذاب کے، تو پھر یہ لوگ جن کے لیے مہر لگ چکی آخرت کی مایوسی کی، اور حق قبول نہ کرنے کی، اور دین قبول نہ کرنے کی، یہ لوگ کسی دوستی کے مستحق ہو سکتے ہیں؟ ہرگز نہیں. اسی موضوع سے سورت کا آغاز ہوا، اسی پہ سورت کا اختتام ہو رہا ہے.
مانا یہ مسئلہ بڑا اہم ہے، کفار ہوں، اہل کفر ہوں، یہود و نصارہ ہوں، ان کی دوستی انتہائی قابل غور، بالکل دوستی نہیں کرنی، یہ لوگ نفرت اور عداوت کے قابل ہیں، اور بالکل یہ 100% مایوس ہیں، ایمان بھی نہیں ہے، اسلام بھی نہیں ہے، آخرت کی کامیابی بھی نہیں ہے، تو پھر تم ان سے دوستی کیسے کر سکتے؟ کسی طرح بھی یہ دوستی کے قابل نہیں ہیں۔ واللہ تعالی اعلم، بارک اللہ فیکم، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ واہل طاعتہ اجمعین۔